شامل کر دیا. تو میں عرض کر رہا تھا ہمارا کام یہ ہے اختلاف کے زمانے میں کہ ساتھیوں کا حد درجہ اکرام کرنا, کسی کو غیر مت سمجھو, کسی کے بارے میں یہ نہ کہ ہمارا خیال کا نہیں ہے, یہ ہماری جماعت میں سے نہیں. اب آپ کس طرف ہیں, کس گروپ میں ہیں؟ خدا کی قسم نہ ہم نے کوئی گروپ بنایا ہے نہ قیامت تک تبلیغ میں کوئی گروپ بنے گا. دل کی بات کہہ رہا امانت کبھی نہیں. یہ کام امت بنانے کا ہے, امت اس لیے امت بناؤ, امتی بن کے کام کرو, خوب اکرام کرو ساتھیوں کا. جنہیں کو غلط فہمی ہے جا کے ملاقات کرو, غلط فہمیوں کا ازالہ کرو. غلط فہمی پیدا کرتا ہے شیطان, کس طرح؟ سنو میری بات دھیان سے. مسلمانوں کی آپس کی جماعتوں میں اتفاق پیدا کرنے اور مسلمانوں کے علماء اور مسلمانوں کے بڑوں سے ان کے عوام کو کاٹنے کے لیے, یہ کام آج کا نہیں, یہ کام نبوت کے زمانے سے چل رہا ہے. کیونکہ جب شیطان یہ دیکھتا ہے کہ امت میں اجتماعیت اور امت میں اطاعت اور امت میں دین کا استقبال بڑھ رہا ہے, تو وہ آپس میں اختلاف پیدا کرنے کے لیے بدگمانی پیدا کرتا ہے اور غلط خبروں سے دلوں کے اندر بدگمانی پیدا کرتا ہے اور ساتھیوں کو ساتھیوں کی طرف سے بدظن کر دیتا ہے. ساتھی تحقیق نہیں کرتے, سنی ہوئی بات پر کوئی قدم اٹھا لیتے ہیں. میری بات دھیان سے سننا, جب آپ دعوت لے کر آئے تو امت میں دین کی طلب پیدا ہوئی, امت میں طلب پیدا ہوئی, ایسی طلب کہ زکوٰۃ کا ادا کرنا ایک انتہائی محبوب عمل بن گیا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو بھیجا کہ جاؤ بنو مستلق سے زکوٰۃ وصول کر لاؤ. یہ بڑا قبیلہ تھا قبائل میں سے بنو مستلق, یہ ایک اکیلے صحابی ان سے زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے گئے. راستے میں ادھر تو یہ چلے ان سے زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے اور ادھر سے پورا کا پورا قبیلہ بنو مستلق ان کے آنے کی خبر سن کر ان کے استقبال میں ان کے اکرام میں قبیلے اپنا پورا قبیلہ بستی سے باہر نکل آیا کہ ہم ان کا اکرام کریں گے, استقبال کریں گے باہر نکل کر کہ اللہ کے رسول کی طرف سے سعی آ رہا ہے زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے. جب منافق نے یہ دیکھا کہ اچھا ان کی مرکزیت سے ایسا تعلق ہے, ایک آدمی اکیلا پورے قبیلے کی زکوٰۃ وصول کر لے گا, ان کے اندر ایسی اجتماعی اطاعت ہے اور ان میں زکوٰۃ کے فریضے کی اتنا اہتمام ہے, تو اس منافق نے آ کر کان میں کہا ان صحابی کے, کہاں جا رہے ہو؟ میں جا رہا ہوں زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے. اس منافق نے یہ کہا تمہیں خبر بھی ہے وہاں کیا ہو رہا ہے؟ کیا بات ہے کہ پورا قبیلہ تمہیں قتل کرنے کے لیے اپنے بستی سے باہر آ گیا ہے, تم اکیلے ہو, پورا قبیلہ نکل آیا تمہیں قتل کرنے کے لیے, وہاں تو قتال ہو رہا ہے. اچھا, اور سنو پورا قبیلہ زکوٰۃ دینے سے انکار کر رہا ہے, جاؤ جا کے بتا دو اللہ کے رسول, اور میں سچ کہہ رہا ہوں. کیونکہ جو لوگ فساد اور جھگڑے پیدا کرنے جاتے ہیں نا, وہ قسمیں کھا کے کہتے ہیں کہ ہم تو خدا کی قسم سچ کہہ رہے ہیں, ہم تو دل سے, جی ہاں قرآن کی میں تو آیت کا ترجمہ کر رہا ہوں, ہم سچ کہہ رہے ہیں, ہماری بات مان لو. جی ہاں اسی طرح کہتے ہیں, بلکہ قرآن میں ہے وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِ, کہ اللہ کو گواہ بناتا ہے اپنی سچائی پر. وَهُوَ رَدُّ الْخِصَامِ قرآن میں ہے, حالانکہ وہ خالی جھگڑا لو ہے, رَدُّ الْخِصَامِ. تو اس نے منافق نے کہا میں سچ کہہ رہا ہوں, وہ تمہارے قدر کے لیے نکل آئے ہیں اور زکوٰۃ دینے سے انکار کر رہے ہیں. یہ سامی واپس ہو گئے, خبر سن لی ہے, کیا خبر سن لی, تحقیق تو کی نہیں, خبر سن لی ہے, نے جا کے دیکھا نہ ان سے پوچھا, کچھ نہیں. یہ صاحب واپس ہو گئے, آ کے آپ کو خبر کر دی, آپ نے صاحبوں کو جمع کیا, مشورہ ہوا کیا کیا جائے. مشورے میں اتفاق اس پر ہوا کہ رات و رات بنو مستلق پر حملہ کیا جائے اور سب کو قتل کر دیا جائے. سوچو آپ, غور کرو, سب کو قتل کرو, ایک کو بھی نہیں چھوڑنا, کیونکہ زکوٰۃ کا صحیح انکار کرنا کفر ہے, اور ہمارے آدمی کو قتل کرنا چاہتے ہیں. جب صاحب کا اتفاق اس پر ہو گیا تو آیت نازل ہوئی قرآن کی, یا ایھا الذین, یہاں سارے امام علی کو خطاب کیا گیا ہے.
ہے. اے سارے ایمان والوں سن لو, اگر تمہارے پاس کوئی فاسد خبر لے کر آئے تو تمہیں چاہیے کہ تحقیق کر لو. ایسا نہ ہو کہ تم کوئی ایسا قدم اٹھا لو کہ جس کے بعد سوائے ندامت کے اور کچھ نہ ہو. تو میں نے عرض کیا کہ یہ ہے شیطان وسوسہ پیدا کرے گا, اختلاف کی بات ڈالے گا, اس پر لے آئے گا کہ لوگ ایک آدمی کی ذات سے اختلاف کر کے اس کے عمل سے, اس کی صحیح سے, اس کی ہر چیز اختلاف کریں گے. یہ اختلاف بڑھتے بڑھتے اس پر آ جائے گا کہ اعمال دعوت سے بھی اختلاف ہو جائے گا.